بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قولا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. صدق الله العظيم. آج خلاصہ قرآن حکیم قرآن حکیم کے مضامین کے خلاصے کے سلسلے میں آٹھویں پارے کا آغاز ہو رہا ہے. ساتویں پارے کے آخر میں مشرکین نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ہمیں کوئی معجزہ دکھایا جائے تو ہم ایمان لائیں گے. اب آٹھویں پارے کے آغاز میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ مشرکین جھوٹ کہہ رہے ہیں. اگر واقعی ان کو معجزات دکھا دیے جائیں, یہاں تک کہ قبروں سے مردے زندہ ہو کر ان سے باتیں بھی کرنے لگیں, تو یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطمینان دلایا گیا کہ آپ ان مشرکین کا مذاق اڑانا اور ان کا انکار کرنا, عمل نہ کرنا, باتیں نہ ماننا, اس سے آپ پریشان نہ ہوں. ہر نبی جو بھی آتے رہے, ان میں سے جو انسانوں میں سے جو شیطان ہوتے تھے, جنات میں سے شیطان ہوتے تھے, ہمیشہ انہوں نے اپنے اللہ کے نبیوں کے ساتھ اسی طرح رویہ اختیار کیا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم کے بارے میں عرض فرمایا کہ قرآن حکیم کو اللہ تعالیٰ نے خود معجزہ قرار دیا ہے. اور اکثر لوگ آپ کی بات اگر نہیں مانتے تو کوئی حرج کی بات نہیں. پھر رکوع نمبر دو کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھایا کہ مومن کی مثال اس شخص کی طرح ہے جو زندہ ہے اور ہم نے نور عطا کیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کافر کی مثال بیان کی کہ کافر کی مثال اس شخص جیسی ہے جو مردہ ہے اور تاریکیوں میں پھنسا ہوا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے ایمان اور ہدایت کے بارے میں بتایا کہ ایمان اور ہدایت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ جسے چاہتا ہے ایمان اور ہدایت سے نوازتا ہے. پھر آیت 128 129 میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ہدایت پانے والے اور گمراہ جو فرقے ہیں ان کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اللہ ان سب کو قیامت کے دن جمع کرے گا, پھر ہر ایک کو اس کے اعمال کے مطابق جزا دے گا یا سزا دے گا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کی باتیں بتائیں کہ یہ مشرکین مختلف بری عادتوں میں مبتلا تھے. ایک تو یہ بھی ان کی عادت تھی جو آیت نمبر 136 میں بتائی کہ وہ زمین سے حاصل ہونے والے غلے اور چوپایوں میں سے اللہ کا حصہ الگ کر لیتے تھے اور اپنے شرکا کا حصہ الگ کر لیتے تھے. یہاں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ جو مشرکین مکہ تھے یہ اللہ کو مانتے تھے لیکن اللہ کے ساتھ شریک دوسروں کو ٹھہراتے تھے. اس لیے وہ اپنے غلے میں, اپنے چوپاؤں میں اللہ کا حصہ بھی الگ مقرر کر لیتے تھے اور جن کو وہ شریک بناتے تھے اللہ کا, ان کے لیے بھی وہ حصہ مقرر کر لیتے تھے. اور پھر اس کے بعد دوسری عادت مشرکین مکہ کی یہ تھی کہ وہ اپنی بیٹیوں کو محتاجی کی وجہ سے, فقر کی وجہ سے یا عار اور شرم کی وجہ سے قتل کر دیتے تھے. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ایک یہ بھی عورت ذات کے اوپر سب سے بڑا احسان کیا کہ عورت کو زندہ رہنے کا حق دیا. پھر اس کے بعد مشرکین کی ایک اور غلطی اللہ تعالیٰ نے یہ بتائی کہ یہ جو مشرکین ہیں, آیت نمبر 138 میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ انہوں نے چوپایوں کو بھی مختلف قسموں میں تقسیم کر کے رکھا ہوا تھا. ایک تو یہ کہ بعض وہ ایسے چوپائے انہوں نے مقرر کیے ہوئے تھے جو کاہنوں اور مذہبی رہنماؤں کے لیے مخصوص تھے, اور بعض چوپائے وہ تھے جن پر سوار ہونا اور ان سے کسی بھی طرح کا فائدہ اٹھانا جائز نہیں سمجھتے تھے, بس وہ بتوں کے لیے وقف کر دیتے تھے. تیسرا یہ تھا کہ وہ بعض ایسے جانور ہوتے تھے چوپائے جنہیں ذبح کرتے وقت اللہ کے بجائے بتوں کے نام پر ذبح کرتے تھے. پھر اسی طرح انہوں نے جو جانوروں کے ہاں بچے پیدا ہوتے تھے ان کے بارے میں بھی
اپنا نظریہ مشرکین کا ایک الگ سے ایک سوچ تھی جو اللہ تعالیٰ نے آیت 139 میں بتائی کہ چوپایوں کے ہاں جب بچہ ہوتا تو اگر وہ زندہ پیدا ہوتا تو اسے مردوں کے لیے حلال سمجھتے تھے لیکن عورتوں کے لیے حرام سمجھتے تھے، اور اگر چوپائی کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوتا وہ مردہ ہوتا تو اسے مرد اور عورت دونوں کے لیے حلال سمجھتے تھے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی ان آیات میں فرمایا کہ اللہ وہی ہے کہ جس کے پاس حلال اور حرام کا اختیار ہے، وہی اللہ ہے جس نے باغات، زیتون اور انار جیسے مختلف ذائقوں والے پھل، مختلف رنگوں والے پھل پیدا کیے، وہی اللہ ہے جس نے ان جانوروں کو پیدا کیا جن پر تم بوجھ لاتے ہو، جن سے تم گوشت کا فائدہ حاصل کرتے ہو، دودھ کا فائدہ حاصل کرتے ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں سمجھایا کہ حلال اور حرام کرنے کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے، یہ انسان چوپایوں کو اور کھانے پینے کی چیزوں کو جس کو چاہے حلال کر لے، جس کو چاہے حرام کر لے، یہ انسان کے پاس اختیار نہیں ہے، یہ اختیار صرف اللہ کو ہے۔ انسان کو جو چیزیں اللہ نے حلال کر دی ہیں انہیں ہمیشہ حلال سمجھے، اور جن چیزوں کو حرام قرار دیا انہیں حرام سمجھتا رہے۔ پھر اس کے بعد کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے 10 نصیحتیں ارشاد فرمائیں جو زندگی کے اصول ہیں، مشرکین کو بھی ان کے عقائد کی اصلاح سکھائی اور عام انسانوں کو 10 باتیں ایسی سکھائیں کہ جن پر تمام جتنی بھی گزشتہ آسمانی کتابیں ہیں، آسمانی شریعتیں ہیں، وہ سب متفق ہیں۔ ان 10 باتوں کو بڑی اہمیت کے ساتھ سمجھنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں سمجھائیں۔ پہلی بات تو اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھائی کہ صرف اللہ کی عبادت کی جائے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ دوسرا یہ کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اور اپنی زبان اور اپنے عمل سے ماں باپ کو تکلیف نہ پہنچائی جائے۔ تیسری بات اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھائی کہ تم اپنی اولاد کو فقر کے ڈر سے یا شرم کے خوف سے تم قتل نہ کرو۔ پھر اس کے بعد چوتھی بات یہ سمجھائی کہ انسان کو ہر قسم کی بے حیائیوں اور برائیوں سے بچنا چاہیے، چاہے وہ خفیہ ہوں یا علانیہ ہوں، یعنی چھپی ہوئی ہوں یا ظاہری ہوں۔ پانچویں بات اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھائی کہ ایک انسان دوسرے انسان کو ناحق قتل نہ کرے، یہ حرام ہے اور یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ چھٹی بات اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں یہ سمجھائی کہ یتیم کے مال پر ناجائز عمل دخل نہ رکھا جائے، یتیم کے مال کو کھانے کی کوشش نہ کی جائے، یتیم کے مال کا تحفظ کیا جائے۔ ساتویں بات اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں سمجھائی کہ ناپ تول پورا کیا جائے، جب بھی انسان تجارت کرے تو ایسی صورت میں ناپ اور تول کو پورا رکھے۔ آٹھویں بات اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھائی کہ سب انسانوں کے درمیان عدل و انصاف کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے، چاہے کوئی اپنا قریبی ہو یا دشمن ہو۔ نویں بات اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھائی کہ اللہ سے عہد جو کیا ہے تم نے اس کو پورا کیا کرو۔ اور دسویں بات یہ سمجھائی کہ سیدھا راستہ وہی ہے کہ جو اللہ نے سکھایا ہے اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے کے خلاف ہو اس سے بچنے کی کوشش ہو۔ یہ 10 باتیں اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں جو بتائی ہیں، یہ ایسی باتیں ہیں جن پر تمام گزشتہ شریعتیں اور دین اسلام یہ متفق ہے، یعنی انسانی جو اصول ہیں 10 وہ اللہ تعالیٰ نے بتائے۔ پھر اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھایا، سورہ انعام کا بالکل اختتام ہو رہا ہے، ان میں اللہ تعالیٰ نے سمجھایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے کہ آپ علل اعلان کر کہہ دیجئے کہ مجھے اللہ نے دین حق کی ہدایت کی دی ہے، اور یہی تمہارے باپ دادا ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے، اور یہ دین اس میں عبادات بھی ہیں، اس میں تمام اعمال صرف اللہ کے لیے ہیں، میں صرف اللہ کی رضا چاہتا ہوں، اور جو یہ دنیا ہے اس میں اگر آزمائشیں آ جائیں تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتا ہے کہ کون مؤمن ہے، کون کافر ہے، کون اللہ کی باتوں پر ایمان لاتا ہے، کون انکار کرتا ہے۔ اسی انہی مضامین کے ساتھ آٹھویں پارے میں سورہ انعام کا اختتام ہوا۔
پھر اس کے بعد سورہ اعراف کا آغاز ہوتا ہے آٹھویں پارے میں۔ سورۃ الاعراف یہ ترتیب توقیفی کے اعتبار سے، یعنی ہمارے قرآن مجید میں جو موجودہ ترتیب ہے اس ترتیب کے اعتبار سے یہ سورت نمبر 7 ہے، اور ترتیب نزولی کے اعتبار سے یہ 39ویں سورت ہے۔ یہ مکی سورت ہے، یعنی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی، اور آپ کو معلوم کہ مکی سورتوں میں عام طور پر تین بنیادی عقائد سے متعلق بات ہوتی ہے، یعنی ایمانیات، اور اس کے ساتھ ساتھ ایمان، رسالت اور آخرت۔ تو ان تین چیزوں کے بارے میں یہاں اس سورہ اعراف کے اندر بھی زیادہ تر مضامین آ رہے ہیں۔ سورہ اعراف کے اندر کل 206 آیات ہیں اور 24 رکوع ہیں۔ اس سورت کا نام سورہ اعراف اس لیے رکھا گیا کہ اسی سورت کی آیت نمبر 46 اور آیت نمبر 49 میں اللہ تعالیٰ نے اعراف کا ذکر کیا ہے۔ اعراف کہتے ہیں وہ جگہ جو جنت اور جہنم کے درمیان ہے۔ تو چونکہ ابھی انشاءاللہ اس کے خلاصے مضامین کے اندر اعراف کا ذکر آئے گا، تو وہاں یہ معلوم ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جن کو جنت میں بھی نہیں بھیجے گا، جہنم میں بھی نہیں بھیجے گا ان کے ایمان کی وجہ سے، تو اللہ ان کو اعراف میں رکھے گا۔ تو اعراف جنت اور جہنم کے درمیانی جگہ کا نام، اور چونکہ اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں اعراف کا ذکر کیا تو اس سورت کا نام سورہ اعراف رکھا گیا۔ اس سورت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن مجید نازل کیا، یہ سب انسانوں کے لیے اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اور پھر یہ بھی متوجہ کیا کہ تمام انسان جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کا احترام کرتے رہیں، اس لیے کہ اللہ نے سب انسانوں کو ایک ہی باپ سے پیدا کیا ہے تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون رکھیں، اور سب انسان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کے احساس دلایا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو عزت دی ہے وہ عزت کئی طرح سے دی اللہ نے۔ ایک عزت یہ دی کہ اللہ نے سب سے پہلے انسان کو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، پھر اس کے بعد فنفخت فیہ من روحی، پھر اس میں اپنی روح پھونکی، اور تیسرا یہ کہ فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ اس کے سامنے سجدہ کریں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کو عزت بخشی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھایا کہ یہ شیطان انسان کا ہمیشہ سے ایک مکار دشمن ہے جو انسان کو گمراہ کرتا پھرتا ہے، اور ہمیشہ یہ حق اور باطل کی کشمکش ہمیشہ انسان کی زندگی میں جاری رہتی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کے اندر انسان کو چار جگہ بنی آدم کا خطاب کر کے اللہ تعالیٰ نے خاص باتیں ذکر فرمائی۔ سورہ اعراف کی یہ خصوصیت ہے کہ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو چار آیات ایسی ہیں جن میں یا بنی آدم کے لفظ بول کر اللہ نے خطاب فرمایا۔ یہ اور کسی قرآن مجید کی کسی سورت میں ایسا نہیں ہے۔ یا بنی آدم، اے آدم کی اولاد، یعنی بحیثیت انسان ہونے کے اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ احکامات دیے۔ اس میں پہلی جگہ جہاں یا بنی آدم سورہ اعراف میں ہے وہ آیت نمبر 26 میں ہے، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا، کہ اے بنی آدم ہم نے تم پر لباس اتارا ہے جو تمہارے ستر کو بھی ڈھانپے، اس کو بھی چھپائے، اور زینت کا باعث بھی ہو۔ اور پھر آگے سمجھایا کہ انسان کا بہترین لباس جو ہے وہ تقویٰ کا لباس ہے۔ دوسری جگہ سورہ اعراف میں جہاں اللہ تعالیٰ نے یا بنی آدم کہہ کر خطاب فرمایا وہ آیت نمبر 27 میں ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے اولاد آدم کہیں تمہیں شیطان نہ بہکا دے جیسے اس نے تمہارے ماں باپ کو جنت سے نکال دیا، ان کے لباس اتروا دیے تاکہ ان کا ستر دکھا دے۔ پھر تیسری جگہ جہاں یا بنی آدم کہہ کر سورہ اعراف میں خطاب فرمایا وہ 10ویں رکوع کی آیت نمبر 31 ہے، جس میں فرمایا اے اولاد آدم ہر نماز کے وقت اپنی زینت کا لباس لے لو اور کھاؤ اور پیو اور اسراف نہ کرو، بے شک اسراف کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ چوتھی جگہ جہاں یا بنی آدم کہہ کر خطاب فرمایا سورہ اعراف میں وہ 11ویں رکوع کی آیت نمبر 35 ہے،
ارشاد فرمایا، اے اولاد آدم، اگر تمہارے پاس تمہی میں سے رسول آئیں جو میری آیات سنائیں، جو تقوی اختیار کریں اور اپنی اصلاح کر لیں گے، تو ایسے لوگوں پر کوئی خوف نہ ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھایا اس کے اندر، اس سورہ آراف میں، کہ یہ اولاد آدم، ان کو بار بار خطاب کر کے شیطان کے بہکاووں سے روکا، کہ شیطان جو تھا یہ انسان کو سب سے پہلے جو اس نے اس پر وار کیا، یعنی حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام، ان کو بہکایا، ان کے لباس اتروا دیے، ان کے ستر کھلوا دیے۔ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ہمیں سمجھایا کہ شیطان کا، ابلیس کا سب سے بڑا ہدف اور ٹارگٹ یہ ہے کہ اولاد آدم کو شرم و حیا کے لباس سے محروم کر دے اور انہیں بے حیائی پر لگا دے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بے حیائی کی جو مشرکین کے اندر خاص طور پر باتیں تھیں، ان کا سورہ اعراف میں ذکر کیا کہ یہ مشرکین بیت اللہ کا ننگے طواف کرتے تھے اور اپنے اس برے عمل کو اور دلیل یہ دیتے تھے کہ ہمارے آبا و اجداد بھی یہی کرتے تھے۔ بس مشرکین کا یہ طرز اللہ نے قرآن مجید میں بار بار بیان کیا کہ جب بھی ان سے برے عمل کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے، سمجھاتے کہ دیکھو یہ برا کام ہے، تو کہتے کیسے برا ہو گیا، یہ تو ہمارے آبا و اجداد اس طرح کرتے تھے۔ تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، سمجھایا کہ دیکھو اللہ بے حیائی کے کاموں کا حکم نہیں دیتا، لہذا اللہ کی طرف ہی منسوب مت کرو کہ ہمارے آبا و اجداد کرتے تھے تو وہ بھی تو اللہ کے حکم کو مانتے تھے۔ نہیں، اللہ کبھی بھی بے حیائی کے کاموں کا حکم نہیں دیتا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سمجھایا کہ انسان کو اپنے دین کے اندر اپنی زندگی گزارتے ہوئے رہبانیت بھی اختیار نہیں کرنی چاہیے۔ رہبانیت یہ ہے کہ دنیا کو چھوڑ چھاڑ کر، بیوی بچوں کو چھوڑ کر، انسان اپنے من سے، اپنے نفس کی طرف سے اور اپنی خواہشات کے مطابق یہ زندگی گزارے، کہیں جنگلوں میں نکل جائے یا بالکل معاشرے سے کٹ کر زندگی گزارے، تو رہبانیت سے بھی منع کیا۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس سورہ اعراف کے اندر آٹھویں پارے میں خاص طور پر دو گروہوں کا خوب تفصیل سے ذکر کیا، ایک جنتیوں کا گروہ اور ایک جہنمیوں کا گروہ۔ آٹھویں پارے کے گیارہویں اور بارہویں رکوع میں اللہ تعالیٰ نے ان کا تفصیل سے ذکر کیا، فرمایا کہ ایک گروہ جو ہے وہ ضد اور عناد اور کفر اور تکبر کے راستے کو اپنانے والا ہوتا ہے، جس کا ٹھکانہ جہنم ہوتا ہے، اور دوسرا جو گروہ ہوتا ہے وہ جنتیوں کا ہوتا ہے، جو کہ اللہ پر ایمان لانے والے ہوتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی بات کو ماننے والے ہوتے ہیں، یہ جنت کے حقدار ٹھہرتے ہیں۔ پھر سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے بتایا جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، تو ان کے درمیان آپس میں مکالمہ ہوگا، اس مکالمے کو اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کے اندر ذکر کیا، جنت والوں کے بارے میں ذکر کیا کہ یہ جنت والے دوزخ والوں سے سوال کریں گے، کیا تمہیں آج اللہ کے وعدوں کے سچ ہونے کا یقین آیا؟ اور دوزخ والے جواب دیں گے، ہاں ہم نے وعدوں کو سچا اور برحق پایا۔ پھر اس کے بعد جب دوزخ میں، جہنم میں رہنے والے یہ ہولناک گرمی اور بھوک اور پیاس سے پریشان ہو جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان آیات میں بتایا کہ وہ جنتیوں کے سامنے سوال کریں گے کہ ہمیں کچھ کھانے پینے کو دے دو، لیکن ظاہر ہے ان کا یہ بیکار سوال ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آئندہ آیات میں، تیرہویں رکوع کی بارہویں، تیرہویں رکوع کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اس میں ایک اصحاب اعراف بھی ہیں۔ اصل میں سورہ اعراف کا نام اسی گروہ پہ رکھا گیا، ایک گروہ جنتیوں کا، ایک گروہ جہنمیوں کا، لیکن ایک تیسرے گروہ کا ذکر کیا، وہ ہیں اصحاب اعراف۔ ونادا اصحاب الاعراف، یہ وہ لوگ ہوں گے جو مؤمن ہوں گے لیکن اعمال صالحہ میں دوسرے جنتیوں سے پیچھے رہ گئے ہوں گے، انہیں نہ تو جنت میں داخل کیا جائے گا نہ دوزخ میں داخل کیا جائے گا، بلکہ ان کا فیصلہ مؤخر کر دیا جائے گا، پھر بالآخر اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت میں داخل ہونے کی اجازت عطا فرما دے گا ان کے ایمان کی وجہ سے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے توحید کے بارے میں اور اپنی عظمت کے بارے میں اور اپنی قدرت کے بارے میں تفصیل سے ذکر فرمایا۔ سورہ اعراف کے اندر اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کے بارے میں،
اور رحمان کے عرش اور کرسی کے بارے میں، سورج اور چاند کے بارے میں تفصیل سے بتایا۔ اللہ تعالیٰ نے سمجھایا کہ دیکھو یہ جو سات آسمان ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح پیدا کیے ہیں کہ بغیر ستون کے یہ کھڑے ہیں، یہ اللہ کی قدرت پر دلالت کرتے ہیں۔ پھر رحمان کے عرش کا ذکر کیا کہ جس کی اتنا وسیع ہے کہ سارے آسمان اور ساری زمینیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتے۔ پھر کرسی کا ذکر فرمایا، کیونکہ عرش کے مقابلے میں کرسی ایسے ہے جیسے کوئی حلقہ جو کہ وسیع و عریض صحرا میں پڑا ہو۔ کرسی کی وسعت کا عالم یہ ہے کہ وہ ارض و سما میں نہیں سما سکتی، تو عرش کی کیا وسعت ہوگی۔ عرش اور کرسی ان حقیقتوں میں سے ہے جن پر ہم ایمان رکھتے ہیں، لیکن ان کی کیفیت ہم نہیں جانتے۔ اللہ نے ذکر فرما دیا، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ عرش بھی موجود ہے، کرسی بھی موجود ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ایمان لانے کی باتوں میں سے اہم ترین باتیں ہیں، وہ یہ ہیں کہ یہ سمجھنا چاہیے کہ سورج، چاند، ستارے، ان سب کو پیدا کرنے والا بھی اللہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں بتایا کہ یہ اس طرح فضا میں تیر رہے ہیں، یہ اس طرح اپنے اپنی جگہ پہ چل رہے، اپنے اپنے مدار میں چل رہے ہیں کہ نہ تو یہ آپس میں ٹکراتے ہیں، نہ اپنے مدار سے باہر نکلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی یہ تمام نشانیاں بیان کرنے کے بعد پھر سورہ اعراف کے اندر یہ چھ انبیاء کا خاص طور پر الگ الگ حالات کا ذکر کیا۔ ان میں نوح علیہ السلام کا ذکر کیا، حضرت ہود علیہ السلام کا ذکر کیا، حضرت صالح، حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر کیا، حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے کا اختصار کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، اور پھر ان کے اندر جو حکمتیں تھیں اور ان کے قوموں کے جو حالات تھے وہ اللہ تعالیٰ نے بتائے۔ ان صورتوں، ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سورہ اعراف کے اندر جن انبیاء کا ذکر بتایا، ان میں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک تو نوح علیہ السلام کا تذکرہ بتایا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو 950 سال ان کی قوم کے درمیان بھیجا، اور وہ قوم کو سمجھاتے رہے کہ اے میری قوم، تم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو، یہ پانچ بتوں کی پوجا کرتے تھے، بدھم ولا سواعم ولا غوسا و یعوقا و نصرا، یہ ان کی عبادت کرتے تھے۔ پھر اس کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ نوح علیہ السلام کو اللہ نے کشتی بنانے کا حکم دیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ان لوگوں کو جو کشتی کے اندر تھے ان کو تو نجات دے دی جو کہ ایمان لائے تھے نوح علیہ السلام پر، اور باقی سب کو غرق کر دیا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 65 سے حضرت ہود علیہ السلام کا ذکر کیا، ان کی قوم عاد کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی طرف بھیجا تھا۔ یہ قوم بھی ایسی تھی جو کہ اللہ کی نافرمانی کرتی تھی، شرک میں مبتلا تھی، لیکن اس کے باوجود جب وہ ہود علیہ السلام کے کہنے کے مطابق نہ چلی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر کیا کہ قوم سمود کی طرف حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا، ان لوگوں نے بھی اسی طرح کہا تھا کہ ہمیں ایک معجزہ دکھائیں، ایک پتھر میں سے ایک اونٹنی کو اللہ نے پیدا کر دیا، پھر اس اونٹنی کے بارے میں بھی بتایا کہ کس طرح یہ پانی پیے گی اور کس طرح اس کو رکھنا ہوگا، لیکن ان لوگوں نے اس اونٹنی کو بھی نقصان پہنچایا، اور اسی طرح حضرت صالح علیہ السلام کی باتوں کو نہ مانا اور اس اونٹنی کے بھی پاؤں کو کاٹ کر رکھ دیا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے اوپر ایسا عذاب بھیجا کہ وہ بھی تباہ و برباد ہو کر رہ گئے۔ پھر اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر آیا کہ کس طرح ان کی قوم بے حیائی کے اندر مبتدا تھی، انکم لتاتون الرجال شہوتا من دون النساء، کہ وہ لوگ ہم جنس پرستی میں مبتلا تھے، اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا۔ اور پھر اس کے بعد مدین، قوم مدین کا ذکر ہوا جن کی طرف شعیب علیہ السلام کا بھیجنا ہوا۔ آٹھویں پارے کے آخری رکوع میں اللہ تعالیٰ نے شعیب علیہ السلام کا ذکر کیا کہ ان کو جب قوم مدین کی طرف بھیجا تو اس قوم کی عادت یہ تھی کہ یہ ناپتول میں کمی بیشی کرتی تھی، ناپتول میں بےمانی کرتی تھی، کمی کرتی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح کے لیے بھیجا، یہ بھی باز نہ آئے تو اللہ نے ان کے اوپر بھی پھر عذاب نازل کیا۔ ان تمام چھ کے چھ انبیاء کا ذکر جو اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف اور اس آٹھویں پارے کے اندر فرمایا،
اس میں ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی وہ نشانیاں اور وہ حکمتیں اور احکام ملتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ احکامات دیے پھر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی چاہیے کہ وہ مخالفین کے ایذاؤں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو تسلی دی کہ آپ تسلی رکھیں، ان تکبر کرنے والوں کا انجام بہرحال برا ہوتا ہے، جیسے کہ گزشتہ انبیاء کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کی قوموں کے ساتھ سلوک کیا کہ انبیاء کو تو نجات دی لیکن ان کی قوموں کو تباہ کر کے رکھ دیا اور ان کو عبرت کا سامان بنا دیا۔ یہ تمام جتنے واقعات اللہ تعالیٰ نے گزشتہ قوموں کے بتائے ہیں ان سب میں عبرت کا سامان موجود ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن حکیم کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔